ناظرین میں سیدہ سید عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں بڑی ایک منفرد بلائی ہوں کہ پوسٹ کے جیسے پڑھ کے میرا دل خوشی سے باغ باغ ہو گیا آپ کو بھی شیئر آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد مدن کا علی صلیۃۃیمہ و اعلیٰ علیہ ابراہیمہ حمید مجید اللّہ بارک الامحم محمد و اعلیٰ علیہ کم ابا رکھتا اعلیٰ ابراہیمہ و الا علیہ حمید و مجید کوئی زمانہ تھا حیدرآباد دکن میں ایک نواب رہتے تھے اور ان نواب وہ ان حضرت کا نام تھا ٹنڈل رام پرشاد جو نواب آف دکن کہلاتے تھے اور ان کی زمینیں تھیں پاکستان کے علاقے میں اس وقت پاکستان تو تھا نہیں تو سب ایک ہی وہ تھا خطہ زمین تو دو مربع پونے دو مربع زمین ان کی جھیلم میں بھی تھی لیکن ان کی زیادہ تر اراضی اور ان کے محلات وغیرہ سب حیدرآباد دکن میں ہوتے تھے اور ان کی ایک بہت ہی پیاری سی رہائش گاہ ابھی بھی ہے باغ محلہ نزد صرافہ بازار جیلم یہ دریائے جیلم کے کنارے ان کی یہ عمارت ابھی بھی ہے یہ نواب آف دکن ٹنڈم رام پرشاد یا ٹنڈم ہے یا ٹنڈل ہے رام پرشاد ایک انتہائی رحم دل اور درویش صفت انسان تھے اور یہ چونکہ بہت امیر تھے تو یہ غریبوں کا خیال کرتے تھے اور یہ جیلم آیا کرتے تھے حیدرآباد دکن سے اپنے زمینوں کے دیکھ بھال کے لیے ایک دن کی بات ہے یہ اپنی زمینوں کی دیکھ بھال میں مصروف تھے کہ کچھ لوگ ایک چارپائی پر جنازہ لے کر ان کے پاس سے گزرے نواب صاحب سمجھے کہ شاید یہ کوئی بیمار آدمی ہے اور کسی حکیم وغیرہ کے پاس لے کر جا رہے ہیں تھوڑی دیر گزری تھی کہ وہی لوگ واپس ان کے قریب سے ان کی واپسی ہوئی نواب ٹنڈل رام پرساد جو کہ ابھی کھڑے ہی ہوئے تھے وہاں پر تو انہوں نے عذرا ہمدردی پوچھا کہ کیا ہوا مریض کا کیا حال ہے کیا بس جیسے ہی حال پوچھا وہ ایک بچہ رونے لگا نوجوان بچہ اور اس نے رو رو کے بتایا کہ Uh, ان کے دو تین جاننے والوں نے اپنی زمین میں اس کی والدہ کی قبر بنانے سے صاف انکار کر دیا ہے اور اب ہم اس اپنی ماں کی قبر اپنے گھر میں بنائیں گے اور کوئی ہمارے پاس چارہ نہیں ہے uh, یہ سن کے وہ تو بہت ہی یعنی دنگ رہ گئے کہ ایک خاتون کی قبر کو بنانے کی اجازت نہیں دی گئی اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے تم ایسا کرو کہ میری یہ زمین جائیداد سب ادھر ہی رہ جانی ہے اور ہم سب کو جلدی یا دیر میں دنیا سے چلے جانا ہے اب تم لوگ ایسا کرو کہ یہ میری زمین ہے تم لوگ یہاں پر جس طرح سے چاہو اپنی والدہ کے قبر کو بنا دو اور آج میں اپنے یہ پونے دو مربع, مربع زمین مسلمانوں کے قبرستان کے لیے وقف کرتا ہوں یہ بات سنتے ہی اکثر جنازے کے شرکاء کے آنکھوں میں آنسو آ گئے اور مرہومہ کو دفنانے کے بعد فاتح و خانی کی گئی اور گاؤں میں اور ٹنڈل رام پرشاد کے لیے خصوصی طور پر بہت سی دعائیں مانگی گئیں چنانچہ یہ ہوا کہ دعائیں بارگاہ الہی میں جلد قبول کر لی گئیں اور بس چند ہی روز گزرے تھے کہ ٹنڈل رام پر شاہد نے ایک ولی کامل سید بخاری شاہ صاحب کے ہاتھوں اس شرط پر اسلام قبول کیا کہ میں اپنا نام تبدیل نہیں کروں گا چنانچہ اچھا دیکھئے آپ کو ایک بیچ میں یہ روک کے بتا رہی ہوں کہ جو راجہ تھا کیرالہ کا تو اس کا نام بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمان ہونے کے بعد تبدیل نہیں کیا تھا وہ اسی نام سے ہی زندہ رہا چھ سال کے قریب اور پھر اس کے بعد اس کے نام کی جو مسجد بنائی گئی تو مسجد اسی کے نام کی ہے کوئی دوسرا مسلمان نام نہیں رکھا گیا تو بہرحال اس میں بھی کوئی مصلحت ہوگی خدا کی چنانچہ اللہ رب العزت نے میں پھر سے جوڑ رہی ہوں اپنی پوسٹ تندالرام پرشاد کے لیے رشد و ہدایت کے دروازے کھول دیے اور قبول اسلام کے بعد وہ دکن دوبارہ تشریف لے گئے اور اپنے وکیل کو وصیت کی کہ دیکھو میں مسلمان ہو چکا ہوں اگر میں مر جاؤں کہ کہیں بھی مر جاؤں تو یاد رکھنا کہ مجھے جھیلم کے قبرستان میں دفن کرنا یعنی کون سی زمین پر جو کون سے قبرستان میں یعنی جو وہ مسلمانوں کو دے گئے تھے چنانچہ قیام پاکستان سے پانچ سال قبل سن انیس سو بیالیس کو پاکستان کے جھیلم کے مسلمانوں کے محسن کو کا انتقال ہو گیا اور ان کی میت ان کی ذاتی گاڑی میں جھیلم گاؤں لائی گئی اور اسی قبرستان میں ان کی تدفین ہوئی جس میں بہت بڑی تعداد میں مسلمانوں نے شرکت کی